محبت ہوندے ہاں زور نہیں لایا بیٹھے من رضائیں دنیا او تو پیاسے دے دین دنی دے سائیں بس ایس تو زیادی گل کوئی نہیں اہلِ بیت دے بارے کرن دی جی حضرت امام ربانی نگاہ پاون قلعہ گوالیار دی دیوار پھٹ جائے تے امام علی مقام نگاہ پاندے تے کتے تک گل جانی سی قوت ہوندیا زور نہیں لایا بیٹھے من رضائیں نہر فرات تشارے دی منتظر تھی خاک ہو جا خاک میں مل کر خاک ہو جا فرات خاک کچھ پر دیکھ تو سوکھی زبانیں آلے بیت بے اجازت جن کے گھر جبریل آتے نہیں قدر والے جانتے ہیں قدر و شانے آلے بیت اپنا سودا بیچ کر بازار سونا کر گئے کون سی بستی بسائی تاجران آلے بیت سر شہیدہ نے وفا کے ہیں نیزوں پر بلند خدا نے اور اونچی کی قدر و شان آلے بیت بے ادب گستاخ فرقے کو سنا دے اے حسن کہ یوں کہا کرتے ہیں سنی داستان آلے بیت توجہ جیڑا بندہ بوز دل ہوئے او دا کام ہی کوئی نہیں حضور نال پیار دے جیڑا بندہ منافق ہوئے اگر مگر ادھر بھی اگر ادھر مگر وہ میرا ساتھی کعبہ یہ میرا نماز کا کعبہ میں نے کہا کعبہ ایک کوئی ہے ہاں یہ میری سیاسی گفتگو وہ میری مذہبی گفتگو یہ تو منافق کرتا ہے